أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. صدق الله العظيم. محترم حاضرین، یہ سورہ نوح کا پہلا رکوع ہے اور 29ویں پارے کا نواں رکوع ہے. سورہ نوح میں اللہ رب العزت نے حضرت نوح علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کی قوم کا تذکرہ کیا ہے. گزشتہ سورتوں میں قیامت سے متعلق مضامین بیان کیے گئے تھے، اسی کا ایک حصہ کہ کیسے اللہ رب العزت قیامت قائم کریں گے اور کیسے اللہ رب العزت مجرموں کو سزا دینے پر قادر ہیں اور اللہ رب العزت کے نیک بندوں پر پروردگار عالم کی کیا رحمتیں اور کیا عنایتیں ہوتی ہیں، حضرت نوح کے واقعے کے ضمن میں اس کو بیان کیا گیا ہے. سورت کا آغاز بسم اللہ سے ہوا، شروع اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے
نوح کو بھیجا ان کی قوم کی طرف کہ وہ اپنی قوم کو ڈرائیں دردناک عذاب کے آنے سے پہلے۔ اللہ رب العزت نے یہ پیغام دے کے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا کہ اپنی قوم کو ہمارے عذاب کے آنے سے پہلے ڈراؤ، کفر سے، شرک سے، بدعمالیوں سے، گناہوں سے جس میں وہ لوگ مبتلا تھے، ان چیزوں سے ان کو روکو، اگر وہ رکیں گے تو ایسی صورت میں ہمارا عذاب رکا رہے گا، اور اگر وہ نہ رکیں تو ایسی صورت میں ہمارا عذاب ان کے اوپر آئے گا، تو اس عذاب کے آنے سے پہلے آپ ان کو ڈرائیے۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت کے اس حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنی قوم کو ڈرایا، قال یا قوم انی لکم نذیر مبین، کہنے لگے اے میری قوم، میں تمہارے پاس میں کھلا ہوا ڈرانے والا آیا ہوں، واضح طور پر ڈر سنانے والا بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ ان اعبدوا اللہ، اس واسطے میری بات مانو، اللہ کی عبادت کرو، واتقوہ، اللہ سے ڈرتے رہو، گناہوں سے بچتے رہو، واطیعونی، اور میری اطاعت کرو۔ یہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے تین باتیں بیان فرمائی، لازمی تین چیزیں ان کو سنائی گئیں، ایک اللہ کی عبادت، اللہ کی عبادت کرو، واتقوہ، اللہ سے ڈرو، گناہوں سے بچو، دونوں چیزیں اس میں شامل ہیں۔ اور یہاں اللہ کی عبادت کے بعد میں واتقوہ ہے، تو عبادت کرنے میں اطاعت کرنا اللہ کی، کرنے کے کاموں کو انجام دینا، واتقوہ میں برے کاموں سے اپنے آپ کو بچانا، یہ دو کام، واطیعونی، اور میری اتباع کرو، میری اطاعت کرو، میں جیسے تم کو کہوں ان باتوں پر ویسے عمل کرو۔ یہ تین چیزیں ان سے بیان فرمائی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے، اس کا نتیجہ ان کو سنایا، یہ تین کام اگر کرو گے یغفر لکم من ذنوبکم، اللہ رب العزت تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے، وَيُؤَخِّرْكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى، اور تم کو اللہ ایک متعین مدت تک زندگی گزارنے کی مہلت دیں گے۔ دو چیزیں اس آیت مبارکہ میں بیان کی گئیں، ایک یغفر لکم من ذنوبکم، تمہارے گناہوں کو اللہ معاف کریں گے، یہ من ذنوبکم جو ہے، اس سلسلے میں مفسرین کرام فرماتے ہیں، بعض مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ یہ من عربی قواعد کے اعتبار سے یہاں پر زائد ہے، عربی بول چال میں بولتے وقت بہت سارے جملے، بہت سارے حروف ایسے بول دیتے جس کی کوئی خاص ضرورت نہیں رہتی، لیکن عربی زبان میں وہ فصیح سمجھا جاتا ہے ویسا جملہ اگر بولے تو اس اعتبار سے یہاں پہ من کوئی خاص معنی میں نہیں ہے، محض جملے کو خوبصورت بنانے کے لیے من استعمال کیا گیا ہے۔ بعض مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ یہاں من اپنے حقیقی معنی میں ہے، من کئی معنی میں استعمال ہوتا، ان میں سے ایک، بہت ساری چیزوں میں سے تھوڑی چیزوں کو نکالنے کے واسطے بھی من استعمال ہوتا، اس میں سے اتنے، دس میں سے پانچ، پانچ میں سے تین، من ایسے استعمال ہوتا۔ تو من ذنوبکم میں بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ یہاں پہ من پورے گناہ اللہ معاف نہیں کریں گے، پورے گناہوں میں سے کچھ گناہ اللہ تمہارے معاف کر دیں گے، یہ بیان کیا۔ اب کچھ گناہ کیا معاف کریں گے، اس کے بارے میں فرمایا گیا حقوق دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک اللہ کے حقوق، ایک بندوں کے حقوق، حقوق اللہ، حقوق العباد، نماز نہیں پڑھے اللہ کا حق مارے، روزے نہیں رکھے اللہ کا حق مارے، ایمان نہیں لائے اللہ کا حق مارے، یہ اللہ رب العزت کے حقوق ہیں۔ تو ایمان لانے کے بعد اللہ رب العزت اپنے حقوق معاف کر دیں گے، یغفر لکم من ذنوبکم، جو بھی غلطیاں ہو گئے تھے میرے بارے میں وہ سب معاف۔
لیکن حقوق العباد جو ہوں گے، بندوں کے جو حقوق ہوں گے وہ معاف نہیں ہوں گے۔ جیسے کسی کا پیسے چرا لیے تھے، کسی کے اوپر ظلم زیادتی کرے تھے، کسی کی زمین ہڑپ کر لیے تھے، کسی کا سامان چھین کے بھاگ گئے تھے، اس طرح کے جو چیزیں رہتی ہیں حقوق العباد معاف نہیں ہوں گے جب تک کہ اس کے دنیا کے اندر ادائیگی کا اہتمام نہ کر دیا جائے۔ جیسے کسی کے پیسے لے لیے تھے، قرضہ لیے تھے، واپس نہیں دیے، ڈبا دیے، زمین قبضہ کر لیے تھے، رکھ لیے، اس میں ہی رہ رہے، واپس نہیں کرے، تو اس کے معاف کرانے کے لیے ضروری ہے جس کا قرضہ لیے تھے اس کو قرضہ واپس دے دینا، جس کی زمین دبائے تھے اس کی زمین اس کے حوالے کر دینا۔ اور ایک چیز ایسی رہتی جو واپس کر نہیں سکتے، جیسے کہ اس کو تبھی گالیاں دے دیے تھے، ناحق کسی کو غصہ کر دیے تھے، غیر ضروری کسی کو برا بھلا بول دیے تھے، کسی کی غیبت کر دیے تھے، کسی کے اوپر طعنے کس دیے تھے، تو ایسی صورت میں کسی کو مکہ مار دیے تھے، یہ چیزیں واپس کیسا ہو سکتی ہے؟ گالیاں دیے سو چیز واپس ہوں گی کیسا؟ اس کے لیے کیا ہے، معافی مانگنا جا کے، میرے سے فلاں وقت میں ایسی غلطی سرزد ہوئی تھی، آپ مجھے معاف کر، دنیا میں معاف کرا لینا۔ تو یغفر لکم من ذنوبکم میں بعض گناہ معاف ہوں گے سے حقوق اللہ معاف کر دیے جائیں گے، لیکن حقوق العباد باقی رہیں گے، اس کے لیے معافی ضروری ہے۔ یہ بعض مفسرین فرماتے ہیں، اور وہ بعض مفسرین جو یہ فرماتے ہیں کہ من یہاں پر خوبصورتی کے لیے ہے، کسی خاص معنی کے لیے نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایمان لانے کی وجہ سے اللہ پچھلے سارے گناہ معاف کر دیں گے، کفر سے، شرک سے نکل کے بندہ توحید اختیار کر کے ایمان لے آئے گا، اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیں گے۔ بہرحال ایک چیز اس میں یہ ہے، یغفر لکم من ذنوبکم، اور کفر اور شرک کے بعد میں ایمان لانے کا مسئلہ وہ ہے، لیکن ایمان لانے کے بعد میں جو اچھائی اختیار، فاتقوا اللہ واطیعون، سب ہے، ان اعبدوا اللہ، اللہ کی عبادت کرنا، واتقوہ واطیعون، گناہوں سے بچنا اور پیغمبر کی اطاعت کرنا، یہ جو کام ہے، ان تمام چیزوں کو قبول کرنے کے بعد بھی بندہ اگر پیغمبر کی تعلیم کی اطاعت نہیں کرتا، گناہوں سے نہیں بچتا، تو ایسی صورت میں پھر وہ گناہوں میں مبتلا ہے، اس کی معافی کے لیے پھر ان چیزوں کو اختیار کرنا، عبادات کی طرف آنا، گناہوں سے بچنے کی فکر شروع کر دینا، کوشش کرنا، بچنے کا اہتمام کرنا، اور پیغمبر کی تعلیم کے مطابق زندگی گزارنا۔ اب اپن زندگی پلٹ کے اپنی ایسی کر لی ہے، گناہوں میں چل رہی تھی زندگی، بغیر عبادت کے چل رہی تھی، اور پیغمبر کی تعلیم کے خلاف چل رہی تھی، اب پلٹا کہ اپن اپنی زندگی صحیح کر لیے، تو اللہ اپنے گناہ معاف کریں گے، لیکن من کے ساتھ حقوق اللہ معاف ہو جائیں گے، حقوق العباد کا مسئلہ باقی رہے گا، اس کے لیے یا تو ادائیگی یا معافی، دو چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ضروری ہے۔ آگے فرمایا وَيُؤَخِّرُكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى، دوسرا فائدہ کیا ہوگا، اللہ رب العزت ایک متعینہ مدت تک زندگی گزارنے کی مہلت دیں گے۔ اس کے بھی دو مفہوم بیان کیے مفسرین کرام نے، ایک مفہوم یہ ہے کہ اگر بندہ صحیح طریقے سے زندگی گزارے گا تو دنیا کے اندر بغیر عذاب کے اللہ موت تک صحیح زندگی عطا فرمائیں گے، عذاب نہیں بھیجیں گے اس کے اوپر، ایک مفہوم اس کا یہ بیان کیا گیا۔ دوسرا مفہوم یہ بیان کیا گیا ہے کہ اگر بندہ یہ کام کرے گا، اللہ کی عبادت، گناہوں سے بچنے کا اہتمام، پیغمبر کی اطاعت، یہ کام اگر کرے گا تو اللہ رب العزت دو طرح کی اس کی عمر رکھے ہوئے رہتے ہیں۔ بعض مفسرین فرماتے ہیں، تفسیر مظہری وغیرہ میں لکھا ہوا ہے کہ تقدیر کی دو قسمیں ہیں، ایک تقدیر مبرم، ایک تقدیر معلق۔ اللہ رب العزت نے بعض چیزوں کو بعض چیزوں کے ساتھ معلق کر دیا ہے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث بھی اس موقع سے مفسرین نے بیان فرمائی ہے، وہ حدیث جس میں انہوں نے بیان کیا کہ وہ آدمی جو اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا ہے، اللہ اس کی عمر میں برکت عطا فرماتے ہیں، اس کی عمر میں زیادتی فرماتے ہیں، دعائیں آدمی کی بلاؤں کو ٹال دیتی ہیں، قضا اور قدر جو ہے دعاؤں کی وجہ سے اس کو ٹلا دیا جاتا ہے، یہ ایک حدیث بیان کی گئی ہے۔ ان دونوں کی تشریح کرتے ہوئے یہ کہا گیا ہے کہ بندے کی تقدیر اللہ نے دو طریقے سے رکھی ہے، اور ایک تقدیر مبرم تو یقینی ہے ہی، اللہ رب العزت کے پاس میں لکھا ہوا ہے
اور ایک ہی رہتی وہ تقدیر۔ آدمی کی جو چیزیں شروع سے آخر تک کی لکھی ہوئی ہیں وہ اللہ رب العزت کے پاس میں متعین طے شدہ لوح محفوظ میں ہے، لیکن اس کے بعد اللہ رب العزت نے کچھ چیزیں ایسی رکھی ہیں جس کی وجہ سے بندے کی عمر میں برکت، بندے کے مال میں برکت، بندے کے کام میں برکت، بلاؤں سے حفاظت، یہ ساری چیزیں اس سے متعلق ہو جاتی ہیں۔ جیسے ماں باپ کی خدمت کرنے سے بندے کی عمر میں برکت ہوتی ہے، تو اللہ فرماتا اگر یہ بندہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرے گا تو ایسی صورت میں اس کو بجائے 60 کے 70 سال تک زندگی دی جائے گی۔ اگر یہ بندہ ایمان لائے گا تو ایسی صورت میں بجائے اس کی 50 کے 70 سال تک زندگی دی جائے گی، ایسا لکھا ہوا رہتا۔ لیکن انہیں ایمان لائیں گا نہیں لائیں گا وہ بھی پہلے سے لکھا ہوا ہی رہتا، ماں باپ کی خدمت کریں گا نہیں کریں گا وہ بھی پہلے سے لکھا ہوا ہی رہتا۔ اگر کوئی بندہ فلانے بندے کے لیے دعا کرے گا تو اس کی بلا ٹال دی جائے گی، ایک شرط کے ساتھ میں یہ چیز رہتی ہے، لیکن انہیں کریں گا نہیں کریں گا دعا وہ بھی لکھا ہوا رہتا۔ تو یہ جو چیز ہے وہ بیان کی گئی ہے اس آیت مبارکہ میں۔ وَيُؤَخِّرْكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى، اگر یہ بندے حضرت نوح کی قوم اگر ایمان لے آئے تو ایسی صورت میں ان کی جو زندگی آخر تک ہم رکھنے والے ہیں وہاں تک باقی رکھیں گے، لیکن اگر ایمان نہیں لائے تو اس سے پہلے پہلے عذاب دے کے ختم کر دیں گے۔ وَيُؤَخِّرْكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى، ان اجل اللہ اذا جاء لا يؤخر۔ اس کے بعد فرمایا کہیں یہ بول دینے کی وجہ سے کہ ایمان لا لیے تو زندگی بڑھا دیں گے، ہمیشہ ہمیشہ باقی رکھ دیں گے بول کے سمجھیں گے، کہیں فوراً فرما دیا گیا ان اجل اللہ، لیکن ایک متعین وقت موت کا وہ تو طے ہے ہی، اور جب وہ آ جاتا ہے اذا جاء لا يؤخر، اس میں پھر تاخیر نہیں ہوتی، اس کو مؤخر نہیں کیا جاتا۔ چاہے عذاب کی وجہ سے پہلے ہلاک کر دیے جاؤ یا ایمان لانے کی وجہ سے بچا کے زندگی اور مہلت دے کے آگے بڑھا دی جائے، دونوں صورتوں میں مرنے کا ایک وقت تو متعین ہے۔ ان اجل اللہ، اور وہ اللہ کی جو متعینہ مدت ہے، اذا جاء جب وہ آ جاتی ہے تو لا یؤخر، پھر مؤخر نہیں کی جاتی۔ لو کنتم تعلمون، اللہ رب العزت اس کے بعد فرما رہے اگر تم سمجھ رکھتے، کاش کہ تم سمجھتے اس بات کو، یعنی اس سے بتایا جا رہا ہے موت تو متعین چیز ہے، اور اللہ رب العزت موت سے پہلے بتا رہے ہیں صحیح زندگی گزارنے کے لیے کیا کرنا ہے، اللہ کا عذاب کن چیزوں سے آنے والا ہے۔ دو چیزیں سامنے رکھ کے مرنے سے پہلے پہلے آدمی غور و فکر کر کے اپنی زندگی صحیح کر لیا تو وہ سمجھدار بندہ ہے۔ لو کنتم تعلمون، کاش سمجھتے اس بات کو تم لوگ۔ قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا، اس کے بعد حضرت نوح کا اللہ رب العزت کے سامنے فریاد کرنا بیان کیا گیا ہے۔ بہت دن تک حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو سمجھاتے رہے، جیسے دوسری جگہ قرآن پاک میں اللہ نے بیان کیا کہ 950 برس تک انہوں نے اپنی قوم میں تعلیم دی، اپنی قوم کو سمجھایا، اپنی قوم میں دعوت دیتے رہے، توحید کی طرف ان کو بلاتے رہے، لیکن بہت کم لوگوں نے ان کی دعوت کو قبول کیا۔ 40 برس کی عمر میں ان کو نبوت عطا کر دی گئی، اس کے بعد میں تقریباً 900 برس، 900 سے زیادہ برس تک قوم کو دعوت دے رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں، بول رہے ہیں، اور بعض بعض روایتوں میں تو یہ بات لکھی ہوئی ہے مفسرین کی، حضرت نوح کو بطور معجزے کے اللہ نے اتنی عمر عطا فرمائی تھی، باقی ان کی قوم کی عمریں اتنی زیادہ نہیں تھیں۔ وہ ایک نسل ختم ہونے کے بعد دوسری نسل کو، دوسری نسل ختم ہونے کے بعد تیسری نسل کو سمجھاتے رہے، لیکن بہت کم لوگ ایمان لے آئے۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت زیادہ محنت کے بعد جب قوم ایمان نہیں لائی، بہت تھوڑے لوگ لائے، اللہ رب العزت نے ایک موقع سے بیان کر دیا، اے نوح اب تمہاری قوم میں اور کوئی ایمان لانے والا نہیں ہے، اس سے پہلے جو ایمان لا چکے، لیکن اب اس کے بعد کوئی ایمان لانے والا نہیں ہے، یہ بتایا گیا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام۔ جب بتا دیا گیا کہ اب تک جو ایمان لائے اتنے ہی مومن باقی رہنے والے ہیں، اس کے بعد ایمان کسی کے مقدر میں نہیں ہے، تو مکالمہ شروع کرے، اللہ سے فریاد کر رہے ہیں، ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا، اے میرے رب میں نے اپنی قوم کو بلایا رات میں، دن میں،
فلم یزیدہم دعائی الا فرارا، لیکن جب جب بھی میں بلاتا تھا تو وہ مجھ سے دور ہی بھاگتے رہتے تھے۔ وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ، اور جب جب میں ان کو دین کی طرف بلاتا اور ان سے کہتا کہ تم آؤ اپنے گناہوں کو بخشوا لو، تو جعلوا اصابعهم فی آذانهم، اپنے کانوں میں وہ انگلیوں کو ٹھونس لیتے تھے، واستغشوا ثيابهم، اور اپنے اوپر کپڑا ڈال لیتے تھے تاکہ کپڑا ڈال کے جانے کی وجہ سے ان کو نظر نہیں آنا کون گزر رہا بول کے، اپنے کو انہوں نہیں دکھنا، دکھتے ہی کچھ سبھی بولتے بول کے، اس واسطے واستغشوا ثيابهم واصروا، اور یہ کام بار بار کرتے رہے، واستكبروا استكبارا، اور بہت تکبر وہ کرتے رہے، میری بات کو ان لوگوں نے مانا نہیں۔ ثم انی دعوتهم جہارا، اوقات بتائے گئے، پہلے رات میں بلایا، دن میں بلایا، نہیں سنے۔ اب بلانے کے انداز بیان کر رہے ہیں حضرت نو، انی دعوتهم جہارا، سب مجمع کو جمع کر کے، اکٹھا کر کے، تقریر کر کے ان کو سمجھایا، نہیں سنے۔ ثم انی اعلنت لهم، ویسا نہیں سنے تو ایک کو پکڑ کے ذرا زور سے بول کے اس کو سمجھانے کی کوشش کرا، نہیں سنا۔ واسررت لهم اسرارا، لوگوں میں بولنے کی وجہ سے نہیں سمجھ رہے بول کے اکیلے جا کے چھپ چھپ کے سمجھایا، تب بھی نہیں سمجھے۔ ثم انی اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا، کیا بولا ان لوگوں کو؟ فقلت استغفروا ربکم، میں اپنی قوم سے بولتا رہا اللہ سے اپنی بخشش کروا لو، انہ کان غفارا، جو کچھ تم کر چکے اللہ تمہارے گناہ معاف کرنے والا، بہت بخشنے والی ذات اللہ کی ہے۔ یہ کیفیت بیان کر رہے ہیں، تقریر کرے تو بھی لوگ نہیں سنے، اکیلے پکڑ کے آواز سے سمجھائے تو بھی نہیں سنے، ہلو بٹھا کے بہت چپکے سے سمجھاتے رہے تو بھی نہیں سنے۔ پھر روایتوں میں یہ بات بھی ملتی ہے مفسرین کی، حضرت نوح کو قوم نے اتنا ستایا، اور بلکہ ان کے اس طرح کے بولنے پر ان کو اتنا مارا کرتے تھے کہ مار مار کے جب وہ گر جاتے تو ایسا محسوس ہوتا تھا گویا ان کی جان نکل گئی ہے، کپڑے میں لپیٹ کے لے جا کے ان کے گھر میں ڈال دیتے تھے، بے ہوشی کے عالم میں ایک دن تک ویسے ہی پڑے رہتے، دوسرے دن اٹھتے جب بے ہوشی سے افاقہ ہوتا پھر لوگوں میں جا کے تعلیم اور تبلیغ شروع کر دیتے، مار مار کے ان کو بے ہوش کر دیا جاتا تھا، اس کے باوجود لگے رہے، ڈٹے رہے، وہ ساری فریاد اللہ کے سامنے کر رہے ہیں، اور کیا بولتے تھے وہ بھی سنا رہے ہیں۔ فقلت استغفروا ربکم، میں ان کو بولتا تھا اللہ سے مغفرت طلب کر لو، اپنے آپ کو بخشوا لو، اللہ بہت بخشنے والے، سب کچھ معاف کر دیں گے۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، اور میں ان کو بولتا تھا، آخرت کی چیزیں بیان کرنے کی وجہ سے وہ کون دیکھا بول کے لوگوں کے ذہنوں میں آ سکتا، بعض لوگوں کو فوراً نفع ملنے کی خواہش رہتی، فوری نتیجہ دیکھنے کے عادی رہتے، ویسی کوئی لالچ دکھائے تو شاید قبول کر لیں گے، اس واسطے ان کو میں بولتا تھا اگر تم یہ کام کر لو گے، یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ تمہارے واسطے پانی کی جو ضرورت ہے بارشیں برسا کے وہ پورا کریں گے، ویمددکم باموالیوں، اللہ تم کو مال دیں گے، خوب مال سے تمہاری مدد کریں گے، وبنینا، اولاد سے تمہاری مدد کریں گے، اولاد تم کو عطا کریں گے، ویجعل لکم جنات، تمہارے لیے اللہ باغات عطا کر دیں گے، ویجعل لکم انہارا، تمہارے لیے اللہ نہریں جاری کر دیں گے۔ یہ سب میں ان کو بولتا تھا، مالکم لا ترجون للہ وقارا، اور ان کو بولتا تھا کہ تم کو کیا ہو گیا کہ تم یہ امید کیوں نہیں رکھتے کہ ایسا کرنے کی وجہ سے اللہ کی طرف سے عزت ملے گی، وقار ملے گا، بڑاپن ملے گا، کیوں نہیں سنتے تم لوگ؟ اللہ فرما رہے ہیں وقد خلقکم اطوارا، حالانکہ یہ وہ انسان ہیں جس کو میں نے مختلف طور طریقوں سے پیدا کیا ہے، اللہ فرما رہے ہیں مختلف طور طریقوں سے میں نے اس کو پیدا کیا ہے، کیسے میں نے اس کو بنایا؟ دیکھو زمین ہے، زمین میں اناج کا دانا اگتا ہے، پھل پھلاری اس سے نکلتے ہیں، سبزیاں ترکاریاں نکلتی ہیں، وہ چیزیں پھر جا کے آدمی کا نطفہ بنتی ہیں، پھر وہ نطفہ جا کے آدمی کا ایک علقہ بنتا ہے، پھر مضغہ بنتا ہے، پھر اس کے بعد ہم اس کو بہترین شکل و صورت دے کے انسان بنا کے دنیا کے اندر وجود عطا فرماتے ہیں۔ ایک ایسا انسان ہے، ناشکرہ انسان، ناقدرہ انسان، یہ تمام چیزوں کو بھولا ہوا ہے، اس کو امید ہی نہیں ہے کہ اللہ کی طرف سے یہ سب چیزیں ملیں گی۔ اللہ رب العزت کی یہ فریاد، حضرت نوح کی یہ فریاد اللہ سے وہ بیان کی گئی ہے، اور اس کے ضمن میں علماء کرام نے بیان کیا ہے کہ دیکھو حضرت نوح کیا شکایت کر رہے ہیں اللہ سے، کیا فریاد کر رہے ہیں اللہ سے۔ ہر نبی کی امت کے لیے وہی تعلیم ہے،
ہر قوم کو اپنے پیغمبر نے وہی تعلیم عطا فرمائی ہے۔ دنیا کے اندر جتنے رونے بندہ روتا ہے وہ محض اللہ کو چھوڑ کے گناہوں والی زندگی گزارنے کی وجہ سے روتا ہے۔ اگر آدمی کو پرسکون زندگی چاہیے، حالات کی درستگی چاہیے، اپنے گھروں میں برکت چاہیے، اپنی اولاد کی فرما برداری چاہیے، تو اللہ کی فرما برداری میں آنا، اپنے گناہوں سے معافی مانگنا، اپنے آپ کو بخشوانا یہ ضروری ہے۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، استغفار ان سب کا علاج ہے کہ بندہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے مجلس میں لوگ آ رہے ہیں، سوالات کر رہے ہیں، ایک نے آ کے شکایت کی کہ بارشیں نازل نہیں ہو رہی، کھیتی باڑی اچھی نہیں ہے، دعا کر دیجئے۔ انہوں نے کہا کہ استغفار کرو۔ دوسرے نے آیا اپنے مال کی کمی کی شکایت کی، اس سے کہا کہ استغفار کرو۔ تیسرے نے آیا اپنی اولاد کے سلسلے میں کہا کہ اللہ مجھے اولاد عطا فرمائے، اس سے کہا کہ استغفار کرو۔ اور پھر اس کے بعد میں ایک نے آیا اپنے باغ کے پھلوں کی کمی کی شکایت کی، اس سے کہا استغفار کرو۔ پاس بیٹھنے والوں نے پوچھا کہ لوگ بار بار آ رہے ہیں الگ الگ شکایتیں لے کے، سب کو بول رہے ہیں استغفار کرو، استغفار کرو، استغفار کرو، بات ہماری سمجھ میں نہیں آئی۔ تو اسی وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، کیا تم نے اللہ کے اس کلام کو نہیں پڑھا؟ استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا، بارشیں نازل ہوں گی اپنے گناہوں سے معافی مانگنے کی وجہ سے، اللہ تم کو مال عطا کریں گے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کی، استغفار کی وجہ سے، اللہ تم کو اولاد دیں گے استغفار کی وجہ سے۔ قرآن پاک میں اللہ نے خود بیان کیا، میں نے اس کو لوگوں کو سنا دیا۔ استغفار بہت بڑی چیز ہے، اور استغفار اللہ کی طرح متوجہ ہونا، توبہ کرنا، استغفر اللہ بولے تو میں معافی مانگتا ہوں اپنے گناہوں سے، میں متوجہ ہوتا ہوں اللہ کی طرف، استغفر اللہ واتوب الیہ، معافی مانگنا اللہ رب العزت سے، توبہ کرنا دوسرے معنی میں، اور توبہ اس کے شرائط کے ساتھ میں ہونا۔ اللہ کی عادت یہ ہے کہ اگر بندہ صحیح طریقے سے پورے شرائط اور آداب کی رعایت کے ساتھ میں فضیلت جو بیان کی گئی ہے اس چیز پر عمل کرتا ہے تو وہ فضیلت سے نوازا جاتا ہے، لیکن اگر کوئی کرتا ہے لیکن آداب کی رعایت نہیں ہے، استغفار کرے تو مال بڑھتا بول کے سن لیے، سن لے کے جا کے روزانہ استغفار کر رہے ہیں، کتنے بار؟ 70,000 بار پڑھ رہے ہیں، لیکن مال کما رہے ہیں کیسا؟ چوری کر کے جمع کر رہے ہیں۔ مال کما رہے ہیں کیسا؟ دھوکہ دے کے جمع کر رہے ہیں، لوگوں کو لوٹ کے جمع کر رہے ہیں، گناہ کے کام کرتے جا رہے ہیں، استغفار پڑھتے جا رہے ہیں۔ کیا بولے تو مال میں اضافہ ہو جانا، اولاد کی جو خواہش ہے وہ پوری کر رہے ہیں، چاہے وہ دین کے مطابق ہو یا نہ ہو، اور اس کے بعد استغفار کرتے جا رہے ہیں، میری اولاد میری فرما بردار ہو جانا، لیکن اللہ کی طرف متوجہ نہیں، جن چیزوں سے روکنا ہے اس کی فکر نہیں ہے، وہ جو گناہ کر رہے ہیں اس سے بچانے کی فکر نہیں ہے، استغفار کر رہے ہیں صبح شام، اور پھر وہ سب کام چل رہے ہیں اور بول رہے ہیں اتنے دنوں سے پڑھ رہا ہوں فائدہ ہی نہیں ہو رہا، حالانکہ ایسا بتایا گیا ہے۔ تو فائدہ ہوتا اس واسطے نہیں ہے کہ اس کے شرائط اور آداب کی رعایت نہیں ہوتی ہے۔ اور ایسے ہی موقع پہ بعض مفسرین نے یہ بھی بیان کیا ہے، عادت اللہ، اللہ کی سنت یہ ہے، عموماً بندہ جب ایسے کام کرتا ہے، یعنی جیسے استغفار کی فضیلت بیان کی گئی، استغفار کرتا ہے تو عموماً وہ چیز مل جاتی ہے، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ باوجود شرائط اور آداب کی رعایت کے ساتھ اس کام کا اہتمام کرنے کے اللہ رب العزت عطا نہیں فرماتے، بندے کی آزمائش ہوتی ہے، امتحان ہوتا ہے، ایسے موقع پہ بندہ ہماری ہی طرف متوجہ رہتا ہے یا پھر شکوے شکایات کرنے لگتا ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں، استغفار بہت عظیم الشان چیز ہے دنیا کے اندر راحت حاصل کرنے کے لیے، اولاد کے حصول کے لیے، اولاد کے فرما بردار ہونے کے لیے، مال کی زیادتی، مال میں برکت کے لیے، باغات اور پھلوں، مہنگائی کو کم کرنے کے واسطے، موٹی بات پوروں میں ملا کے مہنگائی کو کم کرنا ہے، سب مسلمانہ مل کے استغفار شروع کر دیئے، صحیح طریقے سے کرے تو یہ سب چیزیں اللہ عام کر دیتے، پھر آسانی سے کم ہو جاتی ہے سب چیزیں۔ تو اللہ فرما رہے ہیں وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا، کیسے ہم نے الگ الگ انداز سے تم کو پیدا کیا، أَلَمْ تَرَوْا كَيْفَ خَلَقَ اللَّهُ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا۔ اچھا یہ سب بول رہے ہیں، حضرت نو سمجھا دیے، لوگ سمجھتے کہ بھائی ایسے بول رہے ہوں گے، کیا ہے، بولتے رہتے بولنے والے،
ہو رہا سو کہاں دکھ رہا، کیسا ہوں گا یہ سب چیزاں. اللہ فرما رہے ہیں دیکھو، الم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، آسمان تو نظر آ رہا نا، دیکھو آسمان کی طرف کیسے اللہ نے سات آسمان بنائے ایک کے اوپر ایک. وجعل القمر فیہن نورا، نظر آنے والی چیز کو دیکھو، چاند کو اللہ نے کیسے روشن بنایا. وجعل الشمس سراجا، سورج کو دیکھو جیسے اللہ رب العزت نے کیسے اس کو چراغ کی طرح بنایا، اس کی روشنی میں تم کام کرتے رہتے ہو. واللہ انبتکم من الارض نباتا، تم خود اپنے آپ کو دیکھ لو کیسے اللہ نے زمین سے تمہارے کو اگائے. واللہ انبتکم من الارض نباتا، ہم زمین سے اگے ہوئے ہیں، دو مفہوم ہے اس کے، زمین سے ہم نکلے کیسے، ایک حضرت آدم کو مٹی سے بنایا گیا، حضرت آدم کا پورا پتلا مٹی سے تیار کیا گیا، پھر اللہ رب العزت نے اس میں جان ڈالی، اس کے بعد انسانوں کا سلسلہ چلا، تو ہماری پیدائش زمین سے ہی ہوئی. دوسرا مفہوم اس کا وہی ہے، اللہ رب العزت آگ ہوا مٹی اور پانی کے ذریعے سے اس زمین کے اندر بہت ساری چیزوں کو پیدا فرماتے ہیں، وہ زمین ان چیزوں کو نکالتی ہے، انہی چیزوں کے ذریعے سے انسان وجود میں آتا ہے، کھاتا پیتا ہے تو نطفہ بنتا ہے، نطفہ جا کے پھر انسان بنتا ہے، تو پیدائی زمین سے ہوئی. واللہ امتکم من الارض نباتا، اللہ فرما رہے ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا، جیسے زمین سے ہم تمہارے کو نکالے ایسے ہی دوبارہ اس میں لوٹائیں گے. ویخرجکم اخراجا، پھر اس میں سے ہم تمہارے کو نکالیں گے. پھر آخرت کو بیان کر دیا گیا، واللہ جعل لکم الارض بساطا، اللہ رب العزت نے تمہارے لیے زمین کو کیسے بچھونا بنایا ہے، دیکھو اس پہ چلتے پھرتے ہو. لتسلکوا منها سبلا فجاجا، تم اس کے اوپر چلنے کے لیے کیسے اپنے لیے راستے نکال لیتے ہو، کیسے اللہ نے راستے بنائے ہیں. یہ اللہ کی قدرت کو بیان کیا گیا، یہ قدرت بیان کر کے متوجہ کیا گیا، اللہ اگر تم معافی مانگیں گے تو ساری چیزیں عطا کریں گے. وہ قدرت والے اللہ جو بندے کو زمین سے نکالتے ہیں، پھر زمین میں ڈالتے ہیں، پھر دوبارہ اس کو نکالا جاتا ہے، یہ بالکل یقینی چیز ہے. حضرت نوح نے اپنی قوم کو جو ڈرایا ہے وہ اسی چیز سے ڈرایا، وہ اللہ جو ایسی قدرتوں والا ہے، وہ اللہ جو بہت بخشنے والا ہے، وہ اللہ جس کی وجہ سے تمہارا وجود ہے، وہی اللہ جس کی وجہ سے تمہارے لیے ساری نعمتیں ہیں، دنیا کی پوری زندگی اسی کے دم سے ہے. وہ اللہ رب العزت کی توحید اختیار کرو، اس کی عبادت کی طرف آؤ، اور اس کے کہنے کی وجہ سے گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اور اس کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کی اطاعت اور اتباع کرو، اسی میں تمہاری نجات ہے. اگر ایسا نہیں کرو گے تو ایسی صورت میں تمہارے لیے سزا ہے، وہ سزا دنیا میں بھی ہو سکتی ہے، آخرت میں تو ہوگی ہی، پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی برکت سے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اس امت کو عمومی عذاب میں گرفتار نہیں کیا جا رہا ہے، جیسے گزشتہ قوموں میں حضرت نوح، حضرت صالح، حضرت ہود اور یہ سارے جتنے پیغمبران عظام تھے ان کی قوموں کو ہلاک کر دیا گیا، جیسے حضرت نوح کی قوم کو ہلاک کر دیا گیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ویسے تم کو ہلاک نہیں کیا جا رہا ہے، عمومی طور پر تم کو ختم نہیں کیا جا رہا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم کو سزا نہیں ملے گی، آخرت میں اللہ ضرور سزا دیں گے. اگلی آیتوں میں تھوڑا سا اس کا تذکرہ ہے، آئندہ اس کو دیکھا جائے گا. حق تعالی جل شانہ ہم سبوں کو صحیح علم و عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، اصلح لنا شأننا کلہ ولا تکلنا الی انفسنا طرفۃ عین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم انا نسألک الخیر کلہ عاجلہ وآجلہ، ونعوذ بک من الشر کلہ عاجلہ وآجلہ. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی وسلم وبارک علی سید المرسلین.